شتروہور نوجوان رضی اللہ تعالیٰ کس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ شتروہور کرن اعلان تل سے اجتروہور تلی ہن تھود جامع مسجد اہل حدیث کھڑو جس بس تھود تلی ہن یوس آشس مثال پتہ پیوس تل سے میوان اللہ اکبر شیس کرن نماز لاغ نویس ات کیا وانا ہے کیا وانا دبی اللہ اکبر اللہ اکبر یہ تھا جو ناو کیا تھا ہم اسلامی ٹرمینالوجی اندر زناو ہے کیا وانا تل سے تروہ فور تلیم تو دبس یوسی پڑن شیس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وانا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ات کیا شوانا ہے کیا وینیت وان بسم اللہ الرحمن الرحیم ات کیا شوانن تروہور تروہ ایسی کوچنگ سینٹر ست ساز بیری مالیش شیخ یہ بین میں خطر توش آخرت صدقی جاریا بنیا ڈاکٹر انجینئر آئی پی ایس آئی ایس ایم ٹیک بی ٹیک سچ ہے کروائیے اپنے بچوں کو بڑھائیے اپنے بچوں کو پڑھائیے اپنے بچوں کو ان بچوں سے آپ کام لیجئے ہمیں ڈاکٹر کی ضرورت ہے انجینئر کی ضرورت ہے ہمیں ان آفیسران کی ضرورت ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نوجوان پڑھ لکھ کے آگے بڑھے ہم لکیر کے فقیر نہیں رہنا چاہتے ہیں ہمیں سچر کمیٹی کا رپورٹ بدلنا ہوگا جس کمیٹی نے یہ رپورٹ دیا کہ مسلمان ایجوکیشنلی بیکورڈ ہے ہمیں کر کے دکھانا ہے ہم ایجوکیشنلی فارورڈ ہے ہمیں کر کے دکھانا ہے ہمیں ہر محاذ پہ اپنے آپ کو ابھرتا ہوا پیش کرنے کی ضرورت ہے ہمیں لکیر کا فقیر رہنے کی اجازت نہیں ہے اس پڑھو اس بڑھو اس کھمو اس چمو اس زینو اس مینو اس تولو مگر گوار گئے اس دین اس فکر کچھ دین یوس امس تو وہ اس نوجوان سوس بنگلور کوس یو ایس اے اس مزے کس کمپنی مز کم کرم ایز ملازم ایز منیجر تچ کمپنی ناسن ایئرلی فنکشن یل اقوری چھ گزرن کمپنی تچ اک فنکشن ارگنائز کرن کرتے ہیں بولو ہاں کرتے ہیں اس میں بہت سارے گیسٹس ہوتے ہیں بہت سارے مہمانان ہوتے ہیں لاسٹ میں جو کمپنی کا آنر ہوتا ہے اسی کو لیکچر کرنا پڑتا ہے اسی کمپنی ہوں مالک شاس ایمس پرچک یہ چھ بنگلور نوجوان ایک ملازم یہ چھ آنر یو ایس اے کمپنی ہوں یہ چھ وتھن تھود لاسٹس لیکچر کرنے خاطر یہ کری ہوں رپورٹ پیش میں کیا کور گین میں کیا کور لاس میں کیا کور اچیو چھو مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں کی سنہ خانی کا میں نے کیا کھویا کیا پایا میں نے کیا جیا میں نے کیا اس کمپنی کے ذریعے حاصل کیا یہ چھ یہ ون آئی گاٹ اے یوتھ فرام سٹی آف بنگلور دپن مے چھ اکھ نوجوان کورمت یتھ ورییس مز حاصل کتیک اے مسلم ینگ بوائے A Muslim young boy, I have achieved, I have gained, Majzoon, I got a hustle, a young boy, catch it, Bangalore, repeat. I'm Badalozba, he changed me. I'm Badalozba. I was hated the Muslim than Islam before they met this boy. میں واریہ نفرت مسلمان ہس واریہ نفرت اسلام چ مجھے اسلام کی طرف دیکھنا گوارا نہیں تھا مجھے مسلمانوں کی طرف دیکھنا گوارا نہیں تھا مگر دس از دا مین دس از دا بوائے دس از دا ینگ مسلم بوائے ہو چینجڈ می یہ چھ یہ نوجوان تو بیس کڑا گس تو بیس یہ چھو نوجوان یہ میں تبدیل ونکینس جس میں ان معاملہ چھو
ونکنس نواڑے از آئی سلوٹ دا اسلام اینڈ مسلمس آج چھس بہ سلوٹ کران گومن اسلامس تہ مسلمانس بہ چھس سلوٹ کران میز غلط فہمی اس ٹوورڈز مسلمز اینڈ اسلام یہ نوجوان اس کتہ چھ کام کران یو ایس اے اس مز سانہ کوڑ چھ آز بڑا نیبر تمو کس گٹکار پھر تت تباہی تو بربادی کرک اللہ تعالیٰ چھ بہتر یہ بنگلور ام بدلو اونر آف دی کمپنی پنہ کردار سیت پنہ اخلاق سیت اس نے قرآن پرن خاطر مسلمان اس کن وشن خاطر اس تیار اس سلوٹ کرن بج مجلس اندر یت ڈائریکٹر یت بڑ بڑ آفیسر یم زن اف مجلس اندر اس سلام کرن امس نوجوان سے بدلو مجھے زندگی مز کم بدلومت چت میں بدلومت چھا اسلام اس متعلق اس غلط فہمی سے چین دمین کردارن چھا تبدیلی انی مز کنسی مز انی مز چھا پیرواری ہند مسلمانن انی تبدیلی پیرواری ہند مسلمانن انی تبدیلی پنس پانس ام سیزن گور مسلم اس متاثر گومت یہ چاس وزٹر ایون تمن چھ کاشر دکاندار ونن دپن چھ یہ چیز چھ ترن ہتن چورن ہتن پانچن ہتن یہ چھس ونن وزٹر دپن چھس 50 روپیہ لگیں گے امس چھ پتہ کاشر اس تھومت 300 روپیہ نفر 300 روپیہ تمن چھس 500 روپیہ گسنی یل سو 500 ونس دپ 100 روپیہ گسی امس اس پتہ ایم اسن کوتا تھومت نفر 400 روپیہ تھامت نفع